हमारा अपना रंग इतना गहरा है जिसे किसी तरह की दहशत गर्दी की सुनामी कभी नहीं धो सकती। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। आज हमें भी मजबूरन ये काली पट्टियां पहनकर ये प्रोग्राम करना पड़ रहा है क्योंकि हमारे पिछले 18 दिन में 20 दिन में इस साल में यानी 2014 जब आया है 5 सहाफ़ी जिसमें 3 एक्सप्रेस न्यूज़ के जो नुमाइंदे निशाना बने फायरिंग का वो आपके सामने है। हमारी भी हुकूमत से अपील है, PFUJ की तरफ से ये अपील है और उनकी कॉल पर ये काली पट्टियां बांधी गई हैं। हुकूमत से अपील करते हैं कि इस तरफ भी थोड़ी नज़र दौड़ाई जाए कि वो लोग जो ये काम मुश्किल काम कर रहे हैं उनको थोड़ा सा अगर प्रोटेक्शन मिल जाए तो शायद इतना ज़्यादा बुरा नहीं होगा। बहरहाल इस पर आगाज़ और आज क्वेटा में 20 अफराद अब तक 18 से 20 की इतला है। 3 पोलियो वर्कर्स यानी 20 से 22-25 लाशें अब रोज़ की गिरनी शुरू हो गई हैं। बन्नू का वाक़या ले लें, GHQ का वाक़या ले लें, आज दोबारा क्वेटा और कराची में पोलियो वर्कर्स, ये लाशें उठाना कब तक 20-25 लाशें उठाकर भी हम खामोश बैठे रहेंगे, ये सवाल है। मैं मेहमानों के पास आने से पहले अगर इजाज़त दें, क्वेटा में हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं, मैं ज़रा उनसे अपडेट लेना चाहता हूं कि इस वक्त हालत या वाक़यात क्या है क्वेटा में, जहां क्वेटा से थोड़ी बाहर ये वाक़या पेश आया। हमारे साथ हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं, मुस्तफ़ा तरीन साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम मुस्तफ़ा। वालेकुम अस्सलाम काशिफ साहब। मुस्तफ़ा, अभी तक कितनी हलाकतों की तस्दीक हो चुकी है क्वेटा में इस वाक़े के बाद? काशिफ साहब, इस वक्त हम जाए वक़ुआ पर ही मौजूद हैं और 22 अफराद इस वाक़े में जाँ बाक हुए हैं जबकि 24 अफराद ज़ख्मी हैं जिनमें 8 ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं। इस वक्त सूरत-ए-हाल ये कि जाए वक़ुआ पर जहाँ ये बस धमाके का निशाना बनी थी वो कई फुट दूर जाकर गिरी और जो सामान इस बस में ज़ायरीन अपने साथ ला रहे थे वो बिखरा पड़ा है और लाशों को मुंतकिली का काम भी साथ साथ जारी है। दूसरी जानिब जो जाँ बहक अफराद हैं या जो ज़ख्मी होने वाले अफराद हैं उनके लवाकिन और जो अकरबा हैं वो जाए वक़ुआ पर मौजूद हैं। न सिर्फ परेशान नज़र आ रहे हैं बल्कि बुरी तरह मुश्तिल भी हैं और इस वक्त भी मेरे पस मंज़र में वो नाराबाजी में मसरूफ़ अमल हैं। काशिफ साहब, कोयटा और मस्तूंग के अगर ये वाक़यात देखे जाएँ ज़ायरीन की बसों के हवाले से तो 21 रोज़ के दौरान ये दूसरा बड़ा वाक़या है। गुज़िश्ता वाक़ये में तो जो बस पर धमाका किया गया था ज़ायरीन की बस पर उसमें खुशकिस्मती से जानी नुकसान का जो ज़्यादा था वो ज़्यादा नहीं हुआ था और एक ज़ाहिर जो था उसमें जाँ बाक हुआ था। जबकि मुस्तफ़ा तरीन, मुझे ये बताइएगा कि अभी खुदकुश हमला था ये? काशिफ साहब, इस हवाले से कोई अब तक सूरत-ए-हाल वाज़ेह नहीं हो सकी। खुद यहाँ जो लेवीज़ और पुलिस हुकाम है वो जाए वक़ुआ की सूरत-ए-हाल देखकर हैरानगी का शिकार है। बम डिस्पोजल स्क्वाड को तलब किया गया है क्योंकि इस बस के अलावा 3 छोटी गाड़ियाँ भी जो हैं इस धमाके की जद में आई हैं। सो ये नहीं कहा जा सका अब तक कि ये खुदकुश धमाका था या प्लांटेड धमाका खेज़ मवाद था। अलबत्ता ये ज़रूर बताया जा सका है कि जो धमाका खेज़ मवाद था उसकी जो मिकदार थी वो इंतहाई ज़्यादा थी और जिस वक्त हम इस जाए धमाका पर मौजूद है अगरचा ज़िला मस्तूंग का लेकिन मस्तूंग शहर से कई किलोमीटर दूर है और धमाके की आवाज़ मस्तूंग शहर तक जो है लोगों ने सुनी थी और बड़ा शदीद धमाका था। किसने जिम्मेदारी कबूल की है मुस्तफ़ा? नहीं, अभी तक जिम्मेदारी की कबूलियत के हवाले से कोई सूरत-ए-हाल सामने नहीं है। अलबत्ता जिम्मेदारी की कबूलियत का जहाँ तक ताल्लुक है तो उसमें हमेशा ये होता है कि वाक़या रुनुमा हो जाने के 24 घंटे 48 घंटे बाद जो है वाक़ये की जिम्मेदारी कबूल की जाती है तंजीमों की जानिब से। अब तक जो सूरत-ए-हाल सामने है उसके मुताबिक किसी ने जिम्मेदारी कबूल नहीं की। बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया मुस्तफ़ा तरीन साहब। अपडेट ये क्वेटा से जहाँ पे एक और वाक़या 22 अब तक जाँ बाक के अफराद, 3 पोलियो के जो सुबह के वाक़े में जाँ बाक हुए, 25 लाशें आज फिर उठाई जा चुकी हैं दहशतगर्दी के वाक़यात में। हमारे साथ तारिक अजीम साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। बाबर सत्तार तजिया निगार, बहुत शुक्रिया आपका। शाजिया मरी कराची से हमारे साथ मौजूद हैं। आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी बड़ी धुआंधार तकरीर की और तालिबान को निशाना बनाया। और अली अमीन गन्नापुर साहब सूबाई वजीर हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है, वो हमारे साथ पेशावर से मौजूद होंगे। कितनी लाशें उठाने के बाद कोई जागेगा और ये कहेगा कि साहब हम हैं, डोंट वरी, हम हैं? काशिफ, अनफॉर्चुनेटली मुझे लगता है कि अब हम यूज टू हो गए हैं, कौम भी यूज टू हो गई है, हुक्मरान भी यूज टू हैं कि इतनी लाशें उठ जाती हैं। और एक और भी प्रॉब्लम है, देखें इशू ये है कि पाकिस्तान इतना बड़ा मुल्क है, इतने ज्यादा सॉफ्ट टारगेट्स हैं। अब जो चीजें अटैक हो रही हैं, कितनी बसों को आप प्रोटेक्शन देंगे, कितनी मस्जिदों को प्रोटेक्शन देंगे, कितने पॉलिटिशियंस को देंगे, कितने साफियों को देंगे, कितने स्कूलों, कितने साफियों को, इतने टारगेट्स हैं
کہ یہ جو ہمارا فوکس رہا ہے کہ اگر ایک مسجد پہ اٹیک ہوا تو مسجدوں کے باہر 2 پولیس والے کھڑے کر دیں, پولیٹیشین پہ اٹیک ہوا تو آپ دیکھیں انٹیلیجنس تھی یا نہیں تھی. یہ سوسائٹی کے اندر ہی لوگ ہیں, آپ کو اس تھریٹ کو ایلیمنیٹ کرنا پڑے گا کسی سٹیج کے اوپر. اور اسی وجہ سے ہم کنسسٹنٹلی یہ سن بھی رہے ہیں اور بات بھی ہو رہی ہے اور ڈیمانڈ بھی ہے کہ ہماری کاؤنٹر ٹیررزم پالیسی ہے کیا, اور وہ کسی ٹائم لائن کے ساتھ اس تھریٹ کو ایڈریس کرے گی یا نہیں کرے گی, کیونکہ ورنہ تو یہ چیز چلتی رہے گی. چل رہی ہے, روز کی لاشیں اٹھ رہی ہیں. آج میاں صاحب گئے سی ایم ایچ, کچھ صحافی بھی ان کے ساتھ تھے. صحافیوں نے ظاہر ہے آف دا ریکارڈ ان سے کچھ سوال جواب ہوا. میاں صاحب بڑے کنفیوز دکھائی دیے. یہ فیڈ بیک ہے وہاں سے کہ جو گفتگو ہوئی میاں صاحب کے ساتھ, میاں صاحب نے ایک جواب تو یہ دیا کہ جی ہم کچھ کریں گے تو آپ کہیں گے جی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی, ہمیں مذاکرات کرنے یا آپریشن کرنا ہے. آپ کہیں گے یہ آدھا تیتر آدھا بٹیر ہے. اور جو اوپینینز میاں صاحب کے سامنے رکھے گئے, شاید وہ بہت سی چیزوں پہ جو لوگ ساتھ تھے ان کا خیال تھا کہ میاں صاحب تھوڑا کنفیوژن کا شکار ہے. یہ کنفیوژن کب تک رہے گی سر؟ میرا نہیں خیال کنفیوژن کی بات نہیں. اور میں معافی چاہتا ہوں, کلیریفیکیشن یہ ہے کہ یہ کوئی نہیں کہہ رہا کہ جائیں اور بس تن دیں انسانوں کو, لیکن کہ ریاست نظر تو آنی چاہیے نا صاحب. بے شک مذاکرات کریں لیکن ریاست بن کے مذاکرات کریں. ہم تو کمی بن کے مذاکرات کرنے کی کوشش کریں. نہیں جی, میرا ایک تو یہ ٹھیک نہیں ہے کہنا کہ وہ کنفیوژن کا شکار ہیں. یہ تو میرا خیال پہلے بھی کہا جا چکا ہے, ایسی بات نہیں. تو کلیئرٹی بتائیں ہے کیا؟ کلیئرٹی کا یہ ہے کہ ایک آپ کو ملا ہے, ایک مینڈیٹ ہے کہ آپ نے اس کو ٹھیک کرنا ہے. جو اے پی سی کی اگر بات کر لیں آپ, بات جو بار بار ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ ساری کی سارے لوگوں کو ہمیں ایز اے قوم یک زبان ہو کے ایک پیج پہ ہو کے بات کرنی ہے. پوری طرح اگر مینڈیٹ دینا ہے, ایک بندے کی رسپانسبلٹی آپ نے لگانی ہے پرائم منسٹر کو, تو ساری جماعتوں کو بجائے اس کے کہ ہم اس میں پارٹی پالیٹکس کے لیں, پوائنٹ سکورنگ کریں, ہم ان کو پوری طرح سے بیک کریں. اب یہ نہیں ہو رہا. ابھی ہوتا کیا ہے کہ ایک جماعت جو ہے اٹھ کے کھڑی ہو جاتی ہے جی کہ ہم ڈرون حملوں کے خلاف. ڈرون حملوں کے خلاف تو سب لوگ ہیں, تو اس سے مذاکرات کا کیا تعلق ہے؟ دیکھیے مذاکرات جو ہے, مذاکرات بھی جو ہے, مذاکرات کس کے ساتھ کریں گے آپ؟ ڈرون حملوں کے ساتھ تو نہیں کرنے, ڈرون حملوں کے ساتھ کرنے ہیں. ڈرون حملے کے خلاف بات کریں. بلکہ میرا تو خیال آپ کا نقطہ ری انفورس ہوتا ہے, اگر کوئی ڈرون حملوں کے خلاف بات کرتا ہے آپ بھی اس کے خلاف بات کرتے ہیں, تو آپ کا تو اوپینین ری انفورس ہوتا ہے. ابھی میاں صاحب نے اکتوبر میں جب گئے ہیں تو اوباما کے ساتھ بیٹھ کے بات کی, انہوں نے ڈرون حملوں کیا انہوں نے سپورٹ کیا, سو وہ تو سائیڈ پہ کرتے ہیں. طالبان کے ساتھ مذاکرات میں ایک بات کلیئر کر دینا چاہتا ہوں آپ کے, میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں نہیں چاہیے اس پہ پوائنٹس کر, میں نے کہا پوائنٹ سکورنگ نہیں کرنی, سیاسی اپنی جو ہے ایک قسم اختلافات سے بالاتر ہو کے بات کرنی چاہیے. یہ ساری قوم کا مسئلہ بن چکا ہے. جیسے آپ نے بالکل ٹھیک ہے, روزانہ ہمیں لاشیں اٹھانے سے تنگ آ چکے ہیں, لوگ تنگ آ گئے ہیں, واقعی چاہتے ہیں کوئی ایکشن ہونا چاہیے. لیکن یہ بار بار کہنا کہ جی انہوں نے نہیں کیا, انہوں نے ڈرون کے خلاف بات نہیں کی. اب اگر عمران خان صاحب بات کرتے ہیں تو کیا دوسری پارٹیز بات نہیں کرتی؟ آپ نے بلاول کی بات کی ہے, مجھے پتا ہے کہ میں خود آئی واز پارٹ آف دا, اس ممبر تھا اس لوگوں کا ایک ٹیم کا جس نے جا کے پچھلی حکومت میں جا کے بات کی. اب شوکت عزیز نے پہلی بات جو کی, میں آپ کو ایک تاریخی بات بتانا چاہتا ہوں. ان دنوں میں ڈاما ڈولا کا حملہ ہوا تھا, آپ کو یاد ہے؟ ٹھیک ہے جی, ہوا تھا نا, 80 کے قریب. پہلی جو بات کی شوکت عزیز نے ان کے ساتھ, نے کہا جی کہ یہ چیزیں ختم ہونی چاہیے, ہمیں نہیں پتا آپ اٹیک کرتے ہیں, ہمارے لیے حکومت کے لیے بڑی پرابلم بن جاتی ہے. اور یہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے ڈک چینی صاحب, ساتھ کونڈیلیزا رائس بیٹھے ہوئی تھی, اور اگر ایسی بات ہوتی, کوئی انڈرسٹینڈنگ ہوتی, تو پہلی بات کیا کرتا وہ جو ٹیکسن تھا, وہ پہلی بات کہتا واٹ آر یو ٹاکنگ اباؤٹ پرائم منسٹر صاحب, آپ کے ساتھ ہم مل کے آپ کے کہنے پہ تو ہم کر رہے ہیں, یہ آپ کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ہے. ہی ٹرنڈ اراؤنڈ ڈک چینی, اس نے کہا پرائم منسٹر ہیز اے پوائنٹ, ہمیں جو ہے ان کو ساتھ بتا کے ان کو ریئل ٹائم انفارمیشن دے کے یہ کرنا بھی ہے. تو میں ڈرونز کو تو سائڈ پہ کر دینا سر, ڈرون تو بہت زیادہ کیوں, بیکاز وی کانٹ. اسی وجہ سے اب دیکھیں جو طریقہ انصاف کا جو سٹینڈ ہے وہ اب یہی ہے جی کہ ہم جو ہے آپ کے ساتھ مل کے نہیں کر سکتے, بیکاز آپ کرنے ہم کر رہے ہیں, آپ نہیں کر رہے. بھی بات نہیں ہے. ایوری باڈی, اب یہ گیلانی صاحب کا معاملہ ہے کہ جی ایڈمرل مرل نے کہہ دیا کہ جناب وہ کہتے ہیں جی آپ مارتے جائیں, ہم آپ کو اندر آنکھیں بند کر لیتے ہیں. میرا نہیں خیر, کوئی بھی پاکستان کی حکومت, پیپل پارٹی کی ہو, مسلم لیگ کی ہو یا کسی اور کی ہو, کوئی بھی نہیں سپورٹ کر سکتی کہ پاکستان کے اندر ہماری سوورینٹی کو اس طریقے سے آپ پامال کریں اور ہم کہیں جی ٹھیک ہے جی آپ کرتے جائیں. ڈرونز تو آپ نے سیٹل کر دیا معاملہ نا جی, مسئلہ ڈرون پہ آپ کی اوپینین جو بھی ہو, پبلک پوسچرنگ جو ہے وہ یہی ہوگی جو آپ بتا رہے ہیں کہ ہم اس کو نہیں مانتے ہیں, سو ڈرون کو سائڈ پہ کر دیں. مذاکرات یا آپریشن, سوال یہ ہے کہ اس وقت میاں صاحب کا واقعی کیا آپ کی حکومت کے پاس کوئی پالیسی پلان ہے؟ بالکل ہے جی, جو ابھی چودھری نثار صاحب نے بھی جو کہا تھا کہ جن لوگوں کے ساتھ جو مذاکرات کرنا چاہتے ہیں ان کے ساتھ مذاکرات, اور جو یہ کرنا چاہتے ہیں جو نہیں کرنا چاہتے ان کے ساتھ جنگ ہوگی. یہی میں ریپیٹ کر رہا ہوں کہ الفاظ دیکھیں, مذاکرات تو دو طرفہ ہوتے ہیں نا. میں آپ کے ساتھ مذاکرات کیا کروں گا, آپ مذاکرات میرے ساتھ نہیں کرنا چاہتے, مذاکرات میں کیا کروں گا؟
मुज़ाकरात किसके साथ होने चाहिए? कहा जाता है जी 64 उनके लोग हैं, अब किनके साथ किया जाए? अब ये कहना कि जनाब उनका दफ्तर बना दिया जाए और सुबह जाके जो दफ्तर में आके बैठे तो आप समझे कि ये बंदा है जी, इसके साथ बातचीत करनी चाहिए, ये तो नाइवेटी है, ऐसे तो नहीं हो सकता। वी हैव टू फर्स्ट डिसाइड कि जी हैं कौन, किसके साथ बात करनी है और कौन आपके साथ बात करने को तैयार है। अगर बात करने को तैयार नहीं है, उसका जवाब ये मिलता है कि एक तरफ आप खुद को हमला होता है, मार देते हैं, फौजी हों या बेचारे कोई हमारे मस्जिद में नमाज पढ़ रहे हो या तालिब इल्म हो स्कूल जाते हुए, उनको आप मार देते हैं और शाम को अनाउंस करते हैं कि हम आपके साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। ऐसे तो नहीं हो सकता। अली अमीन गन्नापुर साहब, मैं एक ब्रेक लेता हूं। ब्रेक वापसी पे बराए मेहरबानी आप भी बताइएगा कि क्या इतनी लाशें उठाने के बाद तहरीके इंसाफ के मौक़िफ़ में कोई तब्दीली, कोई लचक आई है? मामला ऑपरेशन का नहीं है, मसला इस कौम का है जो अपने लीडरशिप की तरफ देख रही है कि शायद वहां से कोई शायद खड़ा होके ये कहे कि हम आपके साथ हैं, हम आपके आगे खड़े हैं, पीछे नहीं खड़े। लेकिन इस वक्त लोग मर रहे हैं, लाशें उठ रही हैं, लेकिन सियासत और रियासत में सियासत हो रही है, उसके अलावा कुछ नहीं हो रहा। इस पर मैं आपसे सवाल पूछना चाहूंगा। एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। अफगानिस्तान। वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात करें जो इस वक्त वाक़यात दहशतगर्दी के और उस पर रियासत का रद्द-ए-अमल जो आया है या नहीं आया। अली अमीन गन्नापुर साहब, अब आप खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत में हैं, आपके पास वजारत भी है वहाँ की, ज़ाहिर है वहाँ के जो वाक़यात हो रहे हैं वो भी आपकी नज़र से रोज़ गुजरते होंगे। को तब्दीली है सोच में तहरीक इंसाफ की कि ये लोग मुज़ाकरात करने को अब तैयार नहीं है आपसे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब तक सही लाएमल नहीं आता है हुकूमत की तरफ से, उस वक्त तक उनके हालात का भी अंदाज़ा लगाना मुश्किल है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्टांस तो बहुत पहले से ही क्लियर है। इस हवाले से जब हमारी हुकूमत नहीं भी थी तो ड्रोन्स के हवाले से और दहशतगर्दी के हवाले से हमारा एक स्टांस था, और आज भी हुकूमत बनने के बाद हमने और पार्टियों की तरह ये नहीं किया कि अपने उस स्टांस को छोड़ के और हुकूमत में बैठ के हम हुकूमत के मज़े ले रहे हैं। हम आज भी उसी दर्द के साथ ही लगे हुए हैं, क्योंकि दहशतगर्दी का मसला जो है ये पूरी कौम का मसला है, पूरे मुल्क का मसला है। लेकिन निहायत ही अफसोस है इस बात पे कि अभी तक वफाकी हुकूमत की तरफ से कोई ऐसी संजीदगी नजर नहीं आ रही। हमें बड़ी आपको क्या देखेंगे कि आपको नजर आएगा कि संजीदगी है? क्योंकि इंटीरियर मिनिस्टर तो फरमा चुके हैं कि वो लोग मुज़ाकरात को तैयार ही नहीं है। मुझे वैसे मैं आपसे जानना चाहता हूँ, क्या देखकर आपको लगेगा कि हाँ यार अब ये लोग सीरियस नजर आते हैं? इससे पहले जब उनसे बातचीत की गई थी तो कि मुल्ला मसूद ने वहाँ से जब मुज़ाकरात की उन्होंने बात की तो उन्होंने मुज़ाकरात के लिए हामी भर ली थी। उसके बाद उन्होंने ड्रोन अटैक कर दिया उसके ऊपर अमेरिका ने, तो उसके बाद अब कैसे समझते हैं कि वो आप पे एतमाद करेंगे? पहले हमारी हुकूमत एक उनके ऊपर एतमाद तो कायम कर ले। जब भी मुज़ाकरात की बात शुरू होती है कोई ना कोई ऐसा वाक़या पेश आ जाता है जिसके बाद वो सारा कुछ ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ से हमारी तरफ से ऐसी भी क्लियर कोई बात नहीं है। अल्लाह के लिए बात करनी चाहिए, हक सच की बात करनी चाहिए। वो ये है कि हम भी पिछले 10 साल से धोखा ही दे रहे हैं, बैरूनी क़ुव्वतों के हाथों में खेल रहे हैं और कोई ऐसा अपना लाएमल, अपने मुल्क का लाएमल नहीं बना रहे कि वो भी हमारे पे एतमाद करें। और जहाँ तक तालिबान का ताल्लुक है तो वो भी जो ज़्यादती कर रहे हैं और बार बार हमले कर रहे हैं, जबकि यहाँ पे हुकूमत की तरफ से उनको बार बार बोला जा रहा है कि मुज़ाकरात के लिए हुकूमत तैयार है, तो वो भी थोड़ा इंतज़ार करें इस चीज़ का और हुकूमत को थोड़ा टाइम दे दें ताकि हुकूमत बगैर तो पे दोबारा बैठ के एक और APC बुला ले और उसके ऊपर पूरी कौम को एतमाद में ले, सारी पार्टीज को एतमाद में ले। तो उनको भी थोड़ा सा इस चीज़ पे थोड़ा सब्र से काम लेना चाहिए। और लगातार जो हमले शुरू कर दिए हैं ये भी गलत है, लेकिन हुकूमत की तरफ से भी कोई ऐसी कम अज़ कम हमारे सूबे में बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है इस चीज़ से। सबसे ज़्यादा हमारा सूबा ही इस चीज़ से इफ़ेक्ट हो रहा है बहुत ज़्यादा, चाहे वो जानों के हवाले से है या चाहे वो इकॉनमी के हवाले से है। लेकिन सुबह बड़े अफसोस की बात है ये कि वफाकी हुकूमत किसी तरीके से भी संजीदा नहीं है इस मामले में। चले वफाकी हुकूमत में डाल दिया, लेकिन आपकी बातें सुन के बहुत से लोग परेशान भी हो गए होंगे। ये हमारी हुकूमत है जो एक हिसाब से तरले कर रही है कि साहब आप भी छोड़ दें, आप भी छोड़ दें। सिर्फ जनवरी में 100 के करीब लाशें हम उठा चुके हैं, 12 के 15 के करीब वाक़यात बड़े हो चुके हैं इस एक महीने में। अभी साल शुरू हुआ है, पता नहीं हम किस चीज़ का इंतजार करें। शाजिया बारी साहबा, आपको लगता है ये आज जो मीरली में जो गोलाबारी की गई है कि ऑपरेशन इस वक्त अब आगाज होने को है, ऑपरेशन अगर शुरू हुआ तो आप हिमायत करेंगे या आप अभी मुज़ाकरात की बात करेंगे, ऑपरेशन की हिमायत करेंगे? किस तरफ जाएगी पीपल्स पार्टी इस पर?
देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो बहुत क्लियर है, इसमें कोई शक नहीं है कि बंदूक से बेहतर बातचीत है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मैनिफेस्टो में भी हमने कहीं वायलेंस को प्रमोट नहीं किया है, हमने बातचीत को, डायलॉग को प्रमोट किया है। लेकिन काशिफ, आप भी जानते हैं कि किस जहन के साथ आप डायलॉग कर रहे हैं, किस सोच के साथ आप डायलॉग कर रहे हैं, ये चीज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बड़ी वाज़ेह की है। आप जानते हैं कि 2009 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एफर्ट किया, डायलॉग की कोशिश की, लेकिन जो लोग पाकिस्तान के वजूद को, पाकिस्तान के कानून को, पाकिस्तान के आइन को नहीं मानते थे, उनके खिलाफ ऑपरेशन भी किया गया, जिसमें पाकिस्तान अफवाज और पूरी कौम इकट्ठी थी, सामने नजर आई। लोगों ने माइग्रेट किया, बहुत बड़ी तादाद में अपने घरों से निकलकर उन्होंने वो इलाके खाली किए जहां पर ऑपरेशन या कार्रवाई होनी थी। आज हम इस नहज पे पहुंच गए काशिफ, जहां सिर्फ पाकिस्तान पीपल, मैं इसलिए नहीं कह रही कि मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बिलोंग करती हूं, लेकिन ये बहुत बड़ी हकीकत है कि आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप, आप कहते हैं डायलॉग करेंगे मसला हल हो जाएगा, हम कहते हैं बिस्मिल्लाह डायलॉग करें, लेकिन अगर 50 से 60 हजार से ज्यादा पाकिस्तानी शहीद होते, बशमूल आपके पाकिस्तान की फौज के अहलकार, तो हम ये कहने पर मजबूर होते हैं कि दहशतगर्दी का खात्मा करना पड़ेगा, किसी भी तरीके से बहैसियत कौम हमें खड़ा होना पड़ेगा। आज भी पोलियो वर्कर्स की शहादतें वाक़ हुई, चंद एक आज भी जख्मी हालत में पड़े, अल्लाह ताला उनकी शिफा अता फरमाए, लेकिन ये बहुत बड़े गंभीर मसाइल जिनका सामना है। बिल्कुल ठीक, आप इन गंभीर मसाइल से निकलने का तरीका सोचते हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट ये आई है और वो कि खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर जो है वो बहुत बड़ा कंट्रीब्यूटर है पूरी दुनिया में पोलियो को बढ़ाने में। ये अफसोसनाक बातें पाकिस्तान के लिए, बहैसियत पाकिस्तानी होकर सोचे खुदारा, यहाँ पर ये ना कहें कि किससे डायलॉग होने किससे नहीं होने। इतनी शहादतें, इतनी हलाकतें हो गई, आज भी हम ये सोच रहे हैं। मैं सिर्फ हुकूमत के नुमाइंदों से ये पूछती हूँ कि जी आपको तो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने कहा था ना डायलॉग कीजिए, 4 महीने से 5 महीने से आप एक ही बात किए जा रहे हैं कि जो डायलॉग के लिए बैठेंगे उनसे करेंगे, जो नहीं बैठेंगे उनसे नहीं करेंगे। खुदारा आप कब ये काम करेंगे, कब शुरुआत करेंगे, ये तो बता दे। कितने और लोग शहीद होंगे, चले ये बता दें कि कौन तैयार है कौन तैयार नहीं है, जिनके साथ आप डायलॉग करना चाहते हैं। ठीक, मुझे एक लतीफा याद आ गया, इजाजत दें, इतने सीरियस माहौल में एक लतीफा, एक गांव का कमी होता है ना, उस अपने बच्चे को पढ़ा लेता है, ये पास करके आता है तो कहता है मैंने चौधरी की बेटी से शादी करनी, तो कमी चौधरी के पास रिश्ता लेके चला जाता है, जो कहता है जी मैंने आपकी बेटी से अपने बच्चे की शादी करनी है, तो चौधरी अपने बंदों को बुलाता और खूब मरवाता है उसको, बेहोश हो जाता है, पानी शानी फेंकता है, उसको होश आता है तो कहना है तो अड्डे बनूं, फिर मैं ना ही समझा। मसला ये, इतनी चीजें करने के बाद किस टाइम असी सोचांगे कि उन्होंने वालू ना ही है, उन्होंने वालू हाँ नहीं। एक खत है इस वक्त तहरीक तालिबान पाकिस्तान की, 2 चीजें हैं बाबर, सेपरेटली उसको देखते। एक तो वो चाहते क्या है, वो भी उसमें इन्होंने लिखा है, दूसरा रियासत इस वक्त किस टर्म्स पे मुज़ाकरात करने जा रही है, वो भी इसमें लिखा, जो हम ब्रेक के दौरान बात कर रहे थे। वो ये कहते हैं कि जी हमें इस मसले में जंग पर हुकूमतों ने मजबूर किया है, क्योंकि उनका जोम था कि हम मिट जाएंगे, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह वो बातचीत पर मजबूर हो चुके हैं। हम तो अव्वल दिन से उनको इसकी दावत देते थे, हमने बातचीत से न कल इनकार किया था ना आज इनकार करते हैं, बातचीत करना चाहते हैं, लेकिन कहते हैं अब हुकूमत मजबूर है, यानी कमजोरी किसकी दिखा रहे हैं, वो आज कह रहे हैं हुकूमत कमजोर है। क्या बाकी हुकूमतें कमजोरी दिखा रही हैं? क्या रास्ता, इधर से निकलने का रास्ता बताएं ना, तगड़ी पोजीशन में कैसे। काशिफ साहब, आपने अभी नैरेटिव सुना मिनिस्टर साहब केपी के बैठे हुए हैं, आपने नैरेटिव वो सुना है उनका। मेरी गुजारिश ये है कि कब, यानी इस खौफ में कब तक मुब्तला रहेंगे आप? कौन सा हमारा नेशनल लीडर है जिसने आके टीवी के ऊपर कौम को ये कहा हो कि ये जो लोग हमारे मर रहे हैं ये रेड लाइन क्रॉस हो गई है, अगर हमारे फौजियों की गर्दनें उतार के उसके साथ फुटबॉल कोई खेलेगा तो ये एक्सेप्टेबल नहीं है, अगर हमारे पुलिस वालों को आप मारेंगे तो ये एक्सेप्टेबल नहीं है, अगर आप बच्चों को मारेंगे, बच्चों के स्कूलों में जाएंगे, स्कूलों के ऊपर सुसाइड अटैक्स करेंगे तो ये रेड लाइंस हैं और हम इसे एक्सेप्ट नहीं करेंगे, और जो ये काम करता रहेगा हम उसे यहां पे नहीं रहने देंगे। ये कॉन्वर्सेशन कौन करेगा आके? और अगर आप ये सोचते रहेंगे कि जिसने ये कॉन्वर्सेशन की वो टारगेट बन जाएगा, तो फिर तो रियासत नहीं है ना, फिर तो मैं और आप और हम सारे इंडिविजुअल्स हैं, हर बंदा अपनी जान बचाने के चक्कर में है, और हमने ये कलेक्टिवली सोच लिया है कि तालिबान अब सबसे ज्यादा पावरफुल हैं, सो उनकी शर से
اگر آپ نے نجات پانی ہے تو پھر اس کا طریقہ یہی ہے کہ انہی سے معافی مانگے یا انہی سے طریقہ مانگے. میں تو کہتا ہوں کہ ہمیں تو ساروں کو فضل اللہ صاحب کی مان لینی چاہیے, ان کو امیر المومنین مان لینا چاہیے. اگر اسٹیٹ نے آپ کو کون سی ہسٹری میں اسٹیٹ ایسی آئی ہوگی جو یہ بات آ کے کہے کہ ہمارے لوگوں کو آپ مار رہے ہیں تو اس کے لیے آپ جسٹیفیکیشن کریں. ابھی ہم نے منسٹر صاحب کی بات سنی, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں نا اسٹیٹ بھی تو بڑی ذاتی ان کے ساتھ کر رہی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سوئسائڈ اٹیکس کریں. یہاں پہ کس طرح کی شریعت آپ نافذ کریں گے اس ملک کے اوپر؟ بچے پیدا ہوتے ہیں تو آپ ان کے کلمہ پڑھتے ہیں, جب وہ کوئی مرتا ہے تو آپ اس کا جنازہ پڑھتے ہیں, ان جنازوں پہ بھی سوئسائڈ اٹیکس ہو جاتے ہیں. ٹھیک, یہ منسٹر صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں پھر گنر پور صاحب سے صرف یہ انہوں نے بارہا بات کری ہے, ابھی دوبارہ ریپیٹ کر رہے ہیں جی کہ مذاکرات کے لیے وہ تیار تھے اور ڈرون اٹیک ہو گئے. اس لیے میں ڈرون اٹیک کی بات کر رہا تھا کہ مذاکرات کے لیے وہ تیار تھے. کیا بتا سکتے ہیں کون تیار تھا؟ نام لے سکتے تو آپ نے بتانا نا جی. نہیں جی, وہ کہہ رہے ہیں نا کہ مذاکرات, ان کو پتا ہے, وہ کہہ رہے ہیں مذاکرات, میں نے لکھا ہے مذاکرات کے لیے انہوں نے حامی بھری تھی. تو وہ کون ہے, نام بتا سکتے کون تھا وہ؟ شازیہ مری صاحبہ کچھ بریفلی ایڈ کرنا چاہ رہی ہیں؟ گنڈا پور صاحب سب کا جواب دے کہ ملا مسعود نے بھری ہے. جب ایک بات میں ایڈ کر دوں کہ یاد رکھیے گا کہ اے پی سی کے بعد جو بھی ٹائم ویسٹ ہوا یا جس ٹائم کے دوران مذاکرات جن کی انڈورسمنٹ ملی تھی حکومت کو وہ سٹارٹ نہیں ہو سکے, لیکن وہ ٹائم پیریڈ ایسا تھا جس کے دوران جنرل ثناء اللہ نیازی اور ان کے ساتھیوں کی شہادتیں واقع ہوئی. وہ پہلا سنگین واقعہ پیش آیا جس کی ذمہ داری انہی دہشت گردوں نے اٹھائی. مولانا فضل اللہ صاحب کے گروپ نے قبول کی. کنفیوژن جن لوگوں کو ہے, کنفیوژن ہے وہ واضح ہو چکے ہیں. پوری قوم کو یہ کنفیوژن نہیں ہے. اور جو جیل بریکس کو سپورٹ کرتے ہیں, جو پولیو کو کے حوالے سے کچھ نہیں کر پائے ہیں اس صوبے کے اندر, آج وہ ذمہ دار ہیں, وہ جواب دیں ہمیں. جی گنڈا پور صاحب, یہ ساری تلواریں آپ کے خلاف نکل آئیں. پچھلے 5 سال پیپلز پارٹی کی حکومت رہی ہے اور یہ سارا جو گند ہے انہی کا ڈر ہے. ان 5 سالوں میں انہوں نے کیا کیا ہے, پہلے میں ان سے پوچھتا ہوں. اور اگر پولیو کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو میرے خیال میں ہمارے لوگوں نے, ہمارے پولیس کے جوانوں نے, ہمارے پولیو ورکرز نے جتنی قربانی دی ہے پولیو کے حوالے سے, میرے خیال اس کی مثال نہیں ملتی. اس کے باوجود اگر واقعات ہو رہے ہیں, سب سے پہلے ڈرون اٹیک. بابا ڈرون اٹیک سے گنڈا پور صاحب باہر نکلے نا تھوڑا مجھے یہ بتائیں کہ جو ہم لاشیں اٹھا رہے ہیں اس کا جواب کون دے گا؟ ہم تو کہہ رہے ہیں جو پارٹی اپنی لیڈر بینظیر بھٹو کے قاتل نہیں پکڑ سکی, وہ آج ہم سے پولیو ورکر قاتل پکڑنے کی ڈیمانڈ کر رہی ہے. بات یہ ہے جی کہ آپ لوگوں نے جو 10 سال سے ڈرون اٹیک شروع کیے ہوئے ہیں, شکر کریں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب اس ملک میں ہیں جو بہادری کے ساتھ ان دہشت گردوں کے خلاف بات کر رہے ہیں. آپ اپنی بات کریں, گھر میں رہ رہے ہیں, وہ خیبر پختونخوا کی ذمہ داری ہے. ہم یہاں پہ کے پی میں سلام پھر رہے ہیں کیونکہ ہم ٹارگٹ پہ ہیں میرے بھائی, ہم دہشت گردوں کو خوش نہیں کر رہے. اب یہ بحث اس طرف چلی جائے گی ہم ٹارگٹ پہ ہیں, وہ کہیں گے جی 2 MP 1 منسٹر ہمارا بھی مانا گیا ہے تو ہم بھی ٹارگٹ پہ ہیں. ٹارگٹ پہ تو سبھی ہیں صاحب. اب یہ ذات سے باہر نکل آئے, یہ مسئلہ صرف 4 لیڈروں کو بچانے کا انفارچونیٹلی سمجھ آئے گا. 4 لیڈروں کو بچانے کا مسئلہ نہیں رہ گیا, یہ پورے ملک کا پرابلم ہے. گنڈا پور صاحب ذرا تھوڑی یہ بتائیں, ڈرون حملے یہ پورے ملک کا مسئلہ ہے, پلیز یہ پورے ملک کا مسئلہ ہے جی. اس مسئلے کا ایک ہی حل ہے کہ ہم سارے کے سارے ایک لائن پہ ایک پیج پہ آ جائیں. پہلے وہ ایک پیج کون سا ہے؟ میں آپ کو ایک چیز سنانا چاہتا ہوں گنڈا پور صاحب, سنیے گا, اس کے بعد مجھے آپ کو ایک صفحہ جس پہ سب کو اکٹھا ہونا چاہیے. یہ اگین اسی پریس ریلیز سے جو مرکزی ترجمان تحریک طالبان پاکستان کی جانب سے آئی ہے, جس کا ایک چھوٹا سا اقتباس میں نے پہلے بھی پڑھا. 2 لائنیں میں بتا رہا ہوں آپ کو, 2 لائنز سر سن لیں. 2 لائنز یہ ہیں. جی بتائیے. سب سے پہلے ہم نے اگر مذاکرات کرنے ہیں تو ہمیں نیک نیتی کے ساتھ, دل سے, یہ نہیں کہ اوپر سے ہم بیرونی قوتوں کے اندر اتنے ان کے اندر پھنسے ہوئے ہیں, اتنے مجبور ہیں کہ مذاکرات کر تو نہیں سکتے لیکن دھوکہ دینے کے لیے صرف باتیں کر رہے ہیں, جو کہ پوری دنیا جانتی ہے, اس وقت پورا پاکستان جانتا ہے. سو نیک نیتی نہیں ہے حکومت کے پاس. ہم نے جو کرنا ہے نیک نیتی کے ساتھ کرنا ہے, اور ہمیں جب ایک دفعہ ہم کلیئر کر لیں گے کہ جو مذاکرات کرتے ہیں ان کے ساتھ کر لیں, جو نہیں کرتے پھر دیکھیں جنگ کی صورتحال بنانا ہر وقت آپ کے پاس موجود ہے. اور 10 سال سے آپ ٹرائی کر رہے ہیں, آپ نے کیا پایا اس میں؟ یہ 10 سالوں میں آپ نے لا اینڈ آرڈر کی پوزیشن کتنی بہتر کر لی ہے, یا کتنے طالبان آپ نے کم کر لی ہیں؟ میرے خیال میں مزید بڑھ گئے ہیں. اگر آپ سوسائڈ بامنگ دیکھ لیں تو سوسائڈ تو مزید بڑھ رہے ہیں ہمارے ملک کے اندر. ہم لوگ جب تک وہ کہتے ہیں نیک نیتی, اللہ نیک نیتی کی ڈیفینیشن بتائیں مجھ کو. دیکھیں جی بات ہوئی کر رہے جو میں نے پہلے کہی تھی کہ جب تک قوم جو ہے, میں آتا ہوں گنڈا پور صاحب, آتا ہوں آپ کے پاس ایک منٹ, میں طارق علی صاحب, سیاست سے بالا تر ہو کے سب لوگ ہم اکٹھے یہی کر رہے ہیں جو میں نے پہلے بات کی تھی کہ جب تک ہم اکٹھے نہیں ہو جاتے, ڈیسائیڈ نہیں کر پاتے کہ ہم نے یہ دہشت گردی کو ختم کرنا ہے.
एपीसी की ना जी, लेकिन एपीसी के बाद क्या हो रहा है? एपीसी के बाद पूरी उनके सपोर्ट करें ना, बैठ के हर वक्त क्रिटिसाइज करना कि मियां साहब की नीयत ठीक नहीं है, मियां साहब कह रहे हैं जी हमें पे हमला ना करो, दूसरों पे बेशक हमले करते रहो, ये सब गलत बातें हैं। आप उनको कहें जी हम आपको पूरी तरह सपोर्ट करते हैं। कह रहे ना, ये जिन लोगों से बात की गई है वो आके बात कह रहे हैं सर। अभी बात आपने, मैंने नहीं कहा, समीउल हक साहब कहते हैं, ताहिर अशरफी साहब यहाँ बैठ के 2 दफा चला कर ये कह कर गए। क्या कहा उन्होंने कहा कि मियां साहब की 3 शराइत में से एक शर्त ये थी कि मुस्लिम लीग नून पर हमला न करें। यानी यहाँ पे हमला ऐसी बात नहीं, बिल्कुल ऐसी बात नहीं, चलाएं, बिल्कुल चलाएं। अगर कहा है किसी ने तो गलत नहीं कह सकते कि मुस्लिम लीग नून ना करे, मैं नहीं कह रहा पार्टी पे हमला कर ले सर, मैं नहीं कह रहा। जो लोग कह रहे हैं वो जिम्मेदारी से कह रहे हैं, जिन लोगों से आपने मुज़ाकरात जिनको आउटसोर्स किए वो कह रहे हैं। हम तो ये कह रहे हैं, हम तो यहाँ तक कहा है कि सिराजुल हक साहिब, अगर मैं गलत नहीं कह रहा तो मुस्लिम इनके साथ गंडापुर साहब के साथ ही हैं सिराजुल हक साहब, फाइनेंस मिनिस्टर है इनके वहां पे, और मेरी इतला के मुताबिक, और वो और अपने फजलुल्लाह साहब जो है उनके लीडर जो है तरीके बड़े करीब के हैं, करीब नहीं जी, एक विलेज से बिलोंग करते हैं, एक विलेज से बिलोंग करते हैं। अक्सर मैंने ये भी सुना है कि वो दीर आते रहते हैं। तो इनको किसने रोका है कि उनसे कहेंगे जी आप जाके बिस्मिल्लाह करें? बाबर को कुछ कहना, फिर मैं आता हूं आपके पास। मेरी गुजारिश खाली ये है कि ये जो हम कंसेंसस की बात कर रहे हैं, ये कौन क्रिएट करेगा? मैं और आप क्रिएट करेंगे शोर मचा के? हुकूमत। यानी आपने अगर किसी को इलेक्ट किया, आप इस वक्त हुकूमत में हैं, पीएमएलएन जो है वो सेंटर में गवर्नमेंट रन कर रही है, मेजॉरिटी है उसकी, एक सबसे बड़े प्रोविंस में वो गवर्नमेंट रन कर रही है। ये आर्गुमेंट मुझे समझ नहीं आता कि हमें कंसेंसस, अगर कंसेंसस इवॉल्व करना है तो ये नैरेटिव क्या प्राइम मिनिस्टर नहीं लेके आएंगे? ये कौन डेवलप करेगा नैरेटिव का? जनाब इस पे हम सियासत नहीं करेंगे, हमारी रिक्वेस्ट है कि ये बाकी पार्टीज इसके ऊपर आए। आपने एक कांस्टेंट एक कॉन्वर्सेशन हो रही है, वो ये है कि टॉक्स जो है हमने पीस लाने के लिए करनी है, और वो एक इटसेल्फ पॉलिसी है। आप बात करते हैं कि या हमला कर दें या टॉक्स कर दें, भाई टॉक्स तो एक मींस टू एन एंड होगा ना, वो पॉलिसी तो नहीं हो सकती। पॉलिसी तो आपकी एक वाइडर पॉलिसी होगी कि सिक्योरिटी पॉलिसी ये होगी, फॉरेन पॉलिसी ये होगी, अफगानिस्तान में हमने पंगा नहीं करना, आपने ये करना है, वो करना है, आपने टेररिस्ट को कैसे रोकना है, आपने गन्स को कैसे कंट्रोल करना है, आपने पैसे को कैसे कंट्रोल करना है, आपने फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसीज को कैसे कंट्रोल करना है। एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम ऑफ पॉलिसी होगी, इंटेलिजेंस कोऑर्डिनेशन आपने कैसे करनी है। ये सारे के बाद आप फिर कहेंगे इस पॉलिसी को अचीव करने के लिए तरीका क्या है। उसमें आपको नॉर्थ वजीरिस्तान में अगर ऑपरेशन करना पड़ेगा, किसी हद तक अगर कोई लोग नहीं मानते वो भी करना पड़ेगा, जिन लोगों से आप बात कर सकते हैं हटाने के लिए आप उनसे बात भी करेंगे। लेकिन ये नैरेटिव कौन शेप करेगा कि जनाब इस मुल्क के आम शहरियों को मारना एक्सेप्टेबल नहीं है, चाहे ड्रोन्स हो चाहे जो मर्जी हो, लेकिन आप आम नहाते शहरियों को नहीं मार सकते। एहसान साहब ने एक और बड़ी दिलचस्प बात कही इसी प्रेस रिलीज में जो उन्होंने जारी की है, ये आपके लिए भी है गंडापुर साहब। वो कहते हैं एक अजीब बात है कि ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर वजूद में आने वाले मुल्क में ला इलाहा के निजाम के लिए हमें भरपूर जंग करनी पड़ रही है। ये सब शरीयत से रूगर्दानी और अगयार की गुलामी की वजह से हमें भुगतना पड़ रहा है। हम इस मुल्क के हर बाशऊर तबके पर वाज़ेह करना चाहते हैं कि हमारी जंग इस मुल्क पर मुसल्लत बातिल निजाम के खिलाफ है। पाकिस्तान में बसने वाला हर फर्द इस मनहूस निजाम से बुरी तरह मुतासिर है। दीन के साथ दुनिया भी बर्बाद है। जब तक इस निजाम का खात्मा ना हो और शरीयत नाफिज ना हो, हमारे मसाइल का हल नामुमकिन है। शरीयत जब तक नाफिज ना हो, हमारे मसाइल का हल नामुमकिन। शहीद कर चुके हैं जी, और मैंने कहा इसीलिए 60,000 पाकिस्तानियों को अब तक शहीद कर चुके हैं। जी जी बिल्कुल। अब सवाल यह है कि ये उनकी पॉलिसी क्लियर है, उनका तरीकाकार बड़ा क्लियर है। वो हमला करने के बाद मानते हैं हमने किया, इस वजह से किया, ये हमारी पॉलिसी है, ये हमारा ऑब्जेक्टिव है। हम आज भी, ये तमाम आप लोग रियासत हैं, आप लोग हुकूमत या ऑपोजिशन है, हम आज भी आपसे पूछ रहे पॉलिसी क्या है, तो हम कंफ्यूजन में, कोई कहता जी इनकी गलती है, कोई कहता वो नहीं मानता, कोई कहता जी कंसेंसस बनाना है। कब बनेगा ये सब? काशिफ हम तो कह रहे चले हम गलत भी हैं। अब आप यही बात होती है ना, बहस यहीं से शुरू हो जाती है, आपने क्या किया, फलाने ने क्या किया। चले हम ये भी मानने को तैयार है, हम हर चीज की बुराई हम में। लेकिन आप ये बता दें कि एपीसी के बाद और अब चूंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो ये कह रही है कि जी आप कदम बढ़ाएं, हम आपके साथ हैं, क्योंकि हम दहशतगर्दी का खात्मा चाहते हैं। आप आगे बढ़े ना। ये ड्रोन भी तो इसीलिए गिरते हैं कि वो कहते हैं जी दहशतगर्द आपके पास बैठा है। हम कहते हैं पाकिस्तानी नहीं है ये दहशतगर्द, हमारी सरजमीन को इस्तेमाल कर रहा है। लेकिन हमारे अंदर ही वो लोग हैं जो इन दहशतगर्दों को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। और फिर उसमें किससे डायलॉग किया जाए, किससे नहीं किया जाए, जितने ऑप्शंस हैं आप कम से कम अवेल तो करें ऑप्शंस को, कुछ बेहतरी तो नजर आए। आज तो हम टेलीविजन खोलते हैं, हमारे पास जो ऑप्शन आज से 8 महीने पहले थे आज भी वही ऑप्शन है, फिर जो 5 साल पहले थे आज भी वही दोनों ऑप्शन है। पीपल्स मुशर्रफ साहब ने शुरू किया था डिटेरेंस या डेटरेंस, डायलॉग, डेवलपमेंट।
پیپلز پارٹی نے وہی 3 ڈیز کو آگے بڑھا دیا. آج بھی وہی بات چل رہی ہے جی, ڈیولپمنٹ بھی ہے, ڈیٹرنس بھی ہے, ڈائیلاگ بھی ہے. 2009 میں پیپلز پارٹی نے جو جس طریقے کی کارروائی کی وہ بھی سب کے سامنے ہے. جی بالکل. گنڈاپور صاحب کیا ہوا کیا نہیں ہوا, لیکن ایک چیز آن ریکارڈ ہے. چلے میں کہتی ہوں آپ اور اچھا کام کر سکتے ہیں, مجھے آپ سے امید ہے, لیکن آپ کہیں تو میری امید پر پورا اترے. گنڈاپور صاحب, قوم اس وقت, ملک, مجھے یقین ہے کہ میں پورے ملک کے لیے اور اس قوم کے لیے بات کروں, اپنے لیڈرشپ کی طرف دیکھ رہی ہے اس ٹائم میں. وہ روز صبح اخبار اٹھاتے ہیں 22 مر گئے, ٹی وی لگاتے ہیں 25 مر گئے. مجھے بتائیں وہ کیا کریں, وہ کیا سوچیں اس وقت, کیا ہو رہا ہے اس ملک میں, کیا کرے گی یہ حکومت ہماری؟ جہاں تک بات تحریک انصاف کی ہے جی, ہمارے لیڈر عمران خان صاحب کا وہی سٹانس کھڑا ہے حکومت میں آنے کے بعد بھی اور پہلے بھی. اور جہاں تک بات ہے دوسری پارٹیوں کی, مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جس دن سے مسلم لیگ نون نے اپنی حکومت بنائی ہے وفاق کے اندر, وہ جو وعدے کیے تھے کہ ہم امن لے کے آئیں گے, اس کو بھول چکے ہیں. کبھی امریکہ کی باتوں پہ چل رہے ہیں, کبھی اور بیرونی قوتوں کی باتوں پہ چل رہے ہیں. یہ بالکل سیریس نہیں ہے اس بات پہ. اس وقت میں کلیئرلی کہنا چاہتا ہوں کہ وفاقی حکومت کی ہم شدت سے انتظار کر رہے ہیں کہ وہ کوئی ایسا عمل لائے, لیکن کوئی ریسپانس نہیں آ رہا ان کا. اور یہ بالکل پوری قوم کو کلیئر ہو چکا ہے کہ یہ قوم کو دھوکہ دے رہے ہیں. مزید 5 سال گزاریں گے, ٹائم کو ضائع کریں گے اور مزید سرمایہ کاری کریں گے, اپنے اثاثے بڑھائیں گے جس طرح پیپلز پارٹی نے کیا. اور ابھی میڈم بیٹھے کہہ رہی ہیں کہ زرداری صاحب جو ہے انہوں نے 2009 میں بڑا آپریشن کیا, رزلٹ کیا اس کا, کچھ بھی نہیں کیا. ایک پریشر گروپ بنا کے اپنے کو مفاد لے کے پھر چپ کر کے بیٹھ گئے. بلال بھٹو صاحب بڑے بہادر آدمی ہیں. خدا کے لیے میرے بھائی ختم کر دو یہ باتیں, اس ملک کو اس طرح کی باتوں کی ضرورت نہیں ہے. لوگ آپ کی طرف دیکھ رہے, خیبر پختونخوا کی طرف دیکھ رہے. آج بھی بلوچستان میں 22 سے زائد شہادتیں ہو چکی کرنا بڑا آسان ہے, For God's لیکن sake, فیس کرنا عوام میں بڑا مشکل ہے. 5 سال پیپلز پارٹی نے کیا, بیرونی قوتوں کے ہاتھوں میں کھیل دے. ہماری کرپشن کی, انہوں نے کرپشن کی وہ دکان. چلے سر, آج کرپشن ہمارا ایشو نہیں ہے, میرا آج کا ایشو کرپشن نہیں ہے. علی امین صاحب, شازیہ عمری صاحبہ, میرا آج کا ایشو دہشت گردی ہے. اب میرا سیاستدان یہ ان کی طرف انگلی اٹھا رہے ہیں, وہ ان کی طرف اٹھا رہے ہیں, وہ ان کی طرف دہشت گردی ہے سوائے ان کیا. where do we go from here? نہیں, آپ نے سن لیا نا, آپ اس میں آپ کیا گفتگو کریں. آپ 7 سمندر پار پہ بیٹھا ہے, آپ اسے بلیم کرنا شروع کر دیں. آپ کہیں جی ملک کرپٹ ہے, آپ کہیں اپنے اثاثے بنا رہے ہیں. بھائی لوگ مر رہے ہیں یہاں پہ, آپ کیا کر رہے ہیں اس کے لیے؟ جس چیز پہ ہم پہلے کھڑے تھے ہم آج بھی کھڑے ہیں. تو کھول رہے ہیں اس کے لیے. آپ مجھے بتائیں, آج بھی اس چیز پہ کھڑے ہیں. آپ کو عمران خان کا ڈر ہے کہ وہ سیاست کرے گا. میں خان صاحب صرف یہ چاہتا ہوں کہ وہ ایک غریب ڈیل کریں کہ دہشت گرد میں بات چیت ہے. آپ اگری کرتے ہیں اس بات پہ؟ طریقہ بنا رہے ہیں. میں نے کل سنا نہیں, آپ کہیں کہ کل خواجہ آصف کا پہلی دفعہ بیان آیا, جو سخت بیان میں نے مسلم لیگ نون کی حکومت کا سنا. خواجہ آصف صاحب نے دیا, اسی طرح چودھری نثار صاحب نے دیا, بالکل دیا. انہوں نے صرف یہ کہا کہ جو مذاکرات نہیں کر تنگ ہوگی, لیکن اور انہوں نے کہا کہ وہ انکاری ہیں, لیکن مذاکرات فرسٹ آپشن ہے. دیکھیں یہی مینڈیٹ تھا جو ہمارا ریزولوشن تھا, جوائنٹ ہاؤس کا ریزولوشن تھا. شازیہ نے جو بات کری ہے ڈیٹرنس کی, وہ یہ وہی تھا نا, جوائنٹ ہاؤس میں جو ریزولوشن پاس ہوا تھا اکتوبر میں 2008 میں. اس کے بعد بھی جو دوبارہ بات ہوئی اسی چیز پہ آئی تھی 3D پہ, ڈیٹرنس ڈائلاگ, اور اس کے لاسٹ پہ جا کے بات کی, انہوں نے ڈیولپمنٹ کی بات ہوئی. یہ ساری باتیں اسی اے پی سی نے بھی یہی کہا کہ جی پہلے ڈائلاگ ہونا چاہیے, اس کے بعد جا کے اگر نہ بات بنتی نہیں تو فورس پہ آپشن ہمارا اوپن ہے. آج بھی وہی ہے, کوئی اس سے ہٹا نہیں ہے. میاں صاحب نے وہی سٹینس لیا ہے, اور ہمارے وزراء بھی ہیں وہی بات کرتے ہیں. ابھی آپ نے خواجہ صاحب کی بات کی, خواجہ صاحب نے بھی یہی بات کی ہے کہ اگر آپ جو ہے اگر بات چیت کرنے کو تیار نہیں ہے تو زبردستی کسی کے ساتھ بات چیت نہیں ہو سکتی. پھر آپ انتظار کس بات ہے؟ آپ عمران خان کی طرف انگلیاں کیوں اٹھا رہے ہیں؟ فیصلہ تو آپ لوگوں نے کرنا ہے. میں تو عمران خان سے سمجھتا ہوں کہ وہ اگری کرتے ہیں اگر کہ دہشت گردی واقعہ ہمارے لیے ناسور بن چکا ہوا ہے اور اس کا ہمیں اس کا سدباب کرنا ہے, تو لیٹ اس بی آل ایگریڈ آن دس کہ یہ ہے اور اس کا حل کرنا چاہیے. کسی نے بجائے اس کے کہ آپ بات somebody tried to reach out, کسی نے مذاکرات بات کی ہے عمران خان سے, زرداری صاحب سے, بلاول صاحب سے, مولانا صاحب سے, وہ تمام ایکٹرز جو اس میں ملوث ہیں. within the country کیا ہوتے جی, اے پی سی بلائیے, اے پی سی بلائیے, اے پی سی کے بعد کسی سے رابطہ نہیں ہوا جی, آپ نے جا کے باہر بات نہیں کریں گے, مولانا نیشن میں بات نہیں کریں گے. طارق صاحب میں معافی چاہتا ہوں, آپ نے آؤٹ سورس کیا مولانا سمیع الحق کو کہ آپ مذاکرات کریں. وہ رو رہے ہیں کہ میں ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتا ہوں, میرے پاس میرا رابطہ ہوا ہے, آگے میں رابطہ کرتا ہوں. میاں صاحب میرے رابطے کا جواب نہیں دیتے. میرا نہیں خیال ہونے گا کہ میرا رابطہ ہوا ہے. سمیع الحق صاحب
نے کہا ہے. اگر انہوں نے کہا ہے تو دیکھیں ایک ٹیلی فون کال کرنے سے اگر میاں صاحب فری نہیں ہے اس وقت تو کیا اس کے بعد کہیں گے اب بات ہی نہیں کریں گے اس کے بعد. دیکھیں پرائم منسٹر از پرائم منسٹر, اگر بزی ہے کوئی فون کرتا ہے اور نہیں فون ملتا ہے اس کا یا بزی ہے تو کیا مطلب آپ ختم کر دیں گے؟ That's not the point sir. مسئلہ یہ پرائم منسٹر کی پرائرٹی اگر یہ ہوگی تو پھر پی ایم یہ چیز سب سے پہلے کریں گے. اگر وہ بزی کسی اور چیز میں اس کا مطلب یہ پرائرٹی نہیں ہے آپ کی. کاشف صاحب لیٹس اسیوم کہ عمران خان اور نواز شریف کی آپس میں اگریمنٹ نہیں ہوتی پھر کیا اس ایشو پہ, تو کیا یہ اگلے 5 سال یہ اسی طرح چلے گا اور الیکشن میں جا کے لوگوں کو یہ کہیں گے کہ ٹیررزم اس لیے بڑھ گیا کیونکہ عمران خان نہیں مان رہے تھے ہماری بات؟ بھائی آپ فیڈرل گورنمنٹ میں بیٹھے ہیں نا, وہ تو ایک پروونشل گورنمنٹ چلا رہے ہیں, آپ انہیں بے شک بلیم کیجئے. اگر وہ نہیں مانتے, ان کی کوئی ڈفرنس آف اوپینین ہے, تو آپ اس مفلوج کس لیے ہیں؟ آپ کو تو اپنی پالیسی لے کے آنی ہے اور آپ کو اسے امپلیمنٹ بھی کرنا. اور ڈرائیونگ فورس مرکزی حکومت ہوگی. بریک کے بعد اس کا جواب لیتا ہوں سر, ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. I'll start from outside and come back in. شازیہ مری صاحب آپ سے شروع کرتا ہوں بریفلی کیونکہ آخری سیگمنٹ ہے. مجھے بتائیے آپ کی اب پیپلز پارٹی کی پالیسی اور ڈیمانڈ کیا ہے؟ دیکھیں کاشف, پیپلز پارٹی کی پالیسی بڑی واضح ہے کیونکہ اے پی سی کو ایک زمانہ گزر گیا اور اس کے اندر جو باتیں ہوئی تھی اور جو حکومت نے ذمہ داری لی تھی کہ ڈائیلاگ ایک ایسا آپشن ہے جس سے کہ بہتری آ سکتی ہے, اور اسی لیے پیپلز پارٹی نے اگری کیا کہ ٹھیک ہے اگر آپ بھی یہ کوشش کرنا چاہتے ہیں تو بسم اللہ کریں, پہلے تو یہی کوشش کرنی چاہیے. لیکن کیونکہ میں نے کہا زمانہ گزر گیا اور اس کے بعد بات اتنی زیادہ سنگین جو ہم نے ڈیمانڈ کیا ہے؟ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی تقریر بھی چل رہی ہے, ڈیمانڈ کیا ہے؟ دیکھیں ہماری آج جو ہماری ڈیمانڈ ہے, جو پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کہہ رہی ہے کہ آپ دہشت گردی کا خاتمہ کریں, ہم پولیو کی لڑائی لڑنے کو تیار ہے پر دہشت گرد کو ختم کرے. ڈرون بھی ختم ہو گئے, جب دہشت گردی ختم ہوگی, دہشت گردی کو ختم کرے. یو ہیو ٹو eliminate TTP, you have to go against them. Go against them, eliminate TTP. Straight forward answer. مجھے گنڈاپور صاحب آپ بتائیے گا. Go against them, we are with you. ٹھیک ہے گنڈاپور صاحب آپ کیا مانگتے ہیں, کیا چاہتے ہیں؟ ہم یہ چاہتے ہیں کہ سب سے پہلے وفاقی حکومت کلیئر ہو جائے ایک چیز کے اوپر, اعتماد میں قوم کو لے, تمام پارٹیوں کو لے. ہمارے صوبے میں ہماری حکومت ہے, جس طرح نواز شریف صاحب سمیع الحق صاحب کو نہیں مل رہے اس طرح ہمیں بھی نہیں مل رہے. عمران خان صاحب کو بلیم کرتے ہیں. عمران خان صاحب نے جو بات چیت آج سے 10 سال پہلے سے وہ کر رہے ہیں اس حوالے سے آج بھی وہیں کھڑے ہوئے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایک دفعہ قوم کو اعتماد میں لے کے, تمام پارٹیوں کو اعتماد میں لے کر نیکنیتی کے ساتھ ایک مذاکرات کا عمل کیا جائے, اور اس کے بعد اگر پھر ناکامی ہوتی ہے. وہ تیار نہیں ہے مذاکرات کے لیے سر, وہ تو کھلے عام کہتے ہیں نہیں مذاکرات کرنا چاہتے. اب یہ سنا آپ نے, انہوں نے آج کہا کہ ہم نے ویسے انہوں نے مذاکرات کی مشروط حامی بھری ہے, جنگ بندی کریں, سیز فائر کریں, ڈرونز رکوائیں, اور آخر میں شریعت آپ کو نافذ کرنی پڑے گی. دیکھیں جی, ہمارا ملک جو ہے وہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. شریعت جو وہ کہہ رہے ہیں وہ کون سی شریعت ہے؟ یہ سوال ہے ایکچولی, یہ سوال میں ذرا سا, مجھے میرا وقت کیونکہ کم ہے, I want to give the last word. آپ حکومت ہے, آپ کو آخر میں دوں گا. بابر, your analysis on this. کیا فورن پالیسی بدلنی پڑے گی, افغانستان کے ساتھ تعلقات بدلنے پڑیں گے, بہت کچھ کرنا پڑے گا, لیکن شروعات ہوتی نظر نہیں آ رہی. دیکھیے شروعات تو کاشف نیریٹو سے ہوئے گی کہ آپ قوم کو تیار کا. ابھی آپ نے باقیوں کی بھی بات سنی, اس وقت اگر ٹاکس نہیں ہو رہی تو لوگ گورنمنٹ کو بلیم کر رہے ہیں نا. آپ ڈیفائن تو کریں کہ جناب جو پاکستان کے آئین کو نہیں مانے گا, یہاں پہ 97% مسلمان ہیں, کتنی دفعہ ہمیں مسلمان بنائیں گے دوبارہ سے؟ اگر یہاں پہ لوگوں کو کوئی مار رہا ہے تو وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. اگر کوئی کانسٹیٹیوشن کو نہیں مانے گا تو وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. اگر کوئی ہمارے فوجیوں پہ حملہ کرے گا وہ ایکسیپٹیبل. نیریٹو تو شیپ کریں اور اس کے بعد پھر پالیسی لے کے آئیں اور امپلیمنٹ کریں اس پالیسی. اگر میں آپ کی جگہ ہوتا نا میاں صاحب, میں حکومت میں خدا نہ خواستہ ہوتا کسی جگہ پہ, پہلے یہ کلیریفائی کر دیتا کہ یہ لوگ یہ گروپ مذاکرات کرنے کو تیار ہیں, یہ مذاکرات کے لیے تیار نہیں ہے. پھر یہ بھی کہتا کہ اگر آپ یہ کام کریں گے اور آپ ہمارے ریاستی اداروں کے اہلکاروں کو یا پبلک کو ہٹ کریں گے تو یہ ہمارے لیے قابل برداشت نہیں ہوگا. ٹرمز اینڈ کنڈیشنز, اپنے پیرامیٹرز ڈیفائن کرتے, بتاتے کہ قوم کو کلیئر ہوتا کہ حکومت یہ کر رہی ہے, اس سے رابطہ ہے, اس سے رابطہ نہیں. ابھی تک ہمیں کچھ پتہ نہیں کہ رابطہ کس سے ہے. چودھری صاحب کہتے ہیں, احسان اللہ احسان صاحب کہتے ہیں نہیں ہے, طالبان کہتے ہیں نہیں ہے. ہمیں تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اب تو یہ تو آپ پہ جی کہ اگر ہم کہتے ہیں کہ ہم نے ہر کوشش کی ہے رابطہ کرنے کی, بارہا بات کی گئی ہے. اور